La pressione degli pneumatici, pressione pressure degli pneumatici टायरों का प्रेशर मीन टायरों में हवा वा कंट्रोलाता कंट्रोल करनी है क्वांदो सोनो फरेदी जब ये ठंडे हैं। टायरों में हवा को कंट्रोल करें जब ये ठंडे हैं। अजुनजेंदो अक्वा अगर आप पानी डालते हैं, अजुनजेंदो डालना अक्वा पानी पूरा साफ। अल लिक्विडो रिफ्रिजरांते में कूलेंट के अंदर, गाड़ी के रेडिएटर का जो पानी है उसके अंदर आप साफ पानी डालते हैं। औमेंता ज्यादा हो जाएगा इल रिस्कियो खतरा दी कुंजलामेंतो जमने का खतरा ज्यादा हो जाएगा। दिलो स्टेसो उसके आले बासे टेम्परेचर कम टेम्परेचर के ऊपर, कि कम टेम्परेचर के ऊपर फिर आपका पानी क्या होगा, जल्दी जम जाएगा अगर कूलेंट के अंदर आप नॉर्मल पानी डालते हैं। ये परतुनो बेहतर है वेरिफिकारे चेक करना पेरियोडिकामेंटे वक्त के साथ साथ ले कंडीशनी कंडीशन delle cinghie di trasmissione बेल्ट कहेंगे। वक्त के साथ साथ आपने बेल्ट की कंडीशन को चेक करना है। यह परतुनो बेहतर है वेरिफिकारे चेक करना पेरियोडिकामेंटे वक्त के साथ साथ il corretto correct सेराजो टाइट है, बांधी हुई है, मोरसेती जो बैटरी होती है, बैटरी के ऊपर प्लस और नेगेटिव के ऊपर आगे चुंडी पड़ती है, उसे मोरसेती कहते हैं। दी दुए पोली के दोनों पोल दिला बातरिया बैटरी के बैटरी के प्लस और नेगेटिव के ऊपर जो मोरसेती हैं, जो चूड़ियां हैं, वो सही तरह लगी हैं। पेरियोडिकामेंटे वक्त के साथ साथ देवे एसरे कंट्रोलातो कंट्रोल करना है il livello del olio oil का लेवल del servosterzo idraulico हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग के हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग का ऑयल का लेवल भी चेक करना है। पेरियोडिकामेंटे वक्त के साथ साथ deve essere controllato कंट्रोल करना है il livello लेवल del liquido detergente कहेंगे पानी, del parabrezza स्क्रीन का शीशे का, एदल लुनोतो जो डिक्की का शीशा होता है उसे लुनोतो कहते हैं। कि वक्त के साथ साथ आपने कंट्रोल करना है पानी स्क्रीन का, यानी कि जो शीशे साफ करने वाली टैंकी है उसका पानी, और लुनोतो का भी। बिजोनिया जरूरी है पेरियोडिकामेंटे वक्त के साथ साथ कंट्रोलारे कंट्रोल करना ला पुलिसिया सफाई दिल फिल्ट्रो दिल आरिया हवा के फिल्टर की, कि वक्त के साथ साथ आपने हवा की फिल्टर की सफाई को भी कंट्रोल करना है दिल मोटोरे इंजन के। अल्फिने दी ताके वैसे फिने खत्म होना होता है। गारंटी दे ताकि वो गारंटी दे उना कोरेता करेक्ट कुंबुस्टियोने जलना, ताकि वो ठीक तरह से जलने की यानी कि कंजप्शन की तेल के जलने की गारंटी दे। प्रीमा दी partire चलने से पहले il conducente ड्राइवर देवे essere certo यकीन होना, ड्राइवर को यकीन होना चाहिए कि il veicolo गाड़ी सिया इन रेगोला कानून के मुताबिक है। con la revisione periodica जो वक्त के साथ आपने गाड़ी की चेक कराना होता है, रिविजियोने करानी होती है, गाड़ी को पास कराना होता है कि आपने जो है गाड़ी को पास कराया हो, इस चीज को भी आपने चेक करना है। प्रीमा दी partire चलने से पहले il conducente deve essere certo यकीन होना कि sia stata effettuata के किया गया है। ला रिविजियोने पेरियोडिका के वक्त के साथ रिविजियोने कराई गई है, गाड़ी को पास कराया गया है। लेकिन यहाँ पर गाड़ी की बात नहीं कर रहा, यहाँ पर किसकी कर रहा है, क्रोनोटकीग्राफो आपकी मशीन, क्योंकि मशीन की भी आपने रिविजियोने करानी है। वक्त के साथ साथ चेक करें कि मशीन की रिविजियोने कराई है। प्रीमा दी partire चलने से पहले il conducente ड्राइवर देवे essere certo यकीन होना चाहिए कि sia stata effettuata के की गई है। ला रिविजियोने पेरियोडिका रिविजियोने की गई है दिल स्टिंतोरे आग बुझाने वाला सिलेंडर, जो आग बुझाने वाला सिलेंडर है उसे स्टिंतोरे कहते हैं। दी बोर्डो जो आपकी गाड़ी में है
نہیں tempi stability وہ ٹائم جو سٹیبل کیا گیا تھا دارا لیجے قانون نے، یعنی کہ وہ ٹائم جو قانون نے بتایا تھا اس کے مطابق آپ کے استنطورے کی ریویژنیں کی گئی ہے، اس چیز کو بھی آپ نے چیک کرنا ہے۔ compiti e competenze del conducente کہ ڈرائیور کا جو کس طریقے کے ساتھ اس نے پیش آنا ہے، اس کو کس چیز کی انفارمیشن ہونی چاہیے، نالج ہونا چاہیے۔ La individuazione individuazione پہچان، پتہ لگنا، پہچان کرنا، پتہ لگنا، immediata فوراً پتہ لگنا، di un guasto خرابی کا فوراً پتہ لگنا، da parte di un conducente ڈرائیور کو، کہ ڈرائیور کو خرابی کا فوراً پتہ لگنا، può evitare بچانا، بچا سکتا ہے، ان اگراوامنتو زیادہ ہونا، دل اواریہ خرابی کے، نقص کے، کہ ڈرائیور کو خرابی کا فوراً پتہ لگ جانا مزید خرابی ہونے سے بچا سکتا ہے، یعنی کہ نقصان کے خرابی کو بڑھنے سے بچا سکتا ہے۔ Il conducente ڈرائیور deve essere in grado قابل ہونا، دی کپیرے سمجھنا، ڈرائیور کو سمجھنے کے قابل ہونا چاہیے، یعنی کہ اس قابل ہونا چاہیے کہ وہ سمجھے۔ quando è il caso کب ضرورت ہے، کازو یہاں پر کہیں گے کب ضرورت ہے، دی ricorrere جانے کی، immediatamente فوراً، کب ضرورت ہے فوراً جانے کی۔ اب personale specializzato جو اسپیشلسٹ ہے، مکینک ہے، کہ کب ضرورت ہے آپ کو مکینک کے پاس جانے کی، ریپیئرنگ کے لیے، ٹھیک کرانے کے لیے، ان اواریہ خرابی۔ ڈرائیور کو اس قابل ہونا چاہیے سمجھنے کے کہ کب آپ نے، یعنی کہ کب ڈرائیور نے مکینک کے پاس جانا ہے اس خرابی کو ٹھیک کرانے کے لیے، اور quando può provvedere کرنا، اور کب کر سکتا ہے، personalmente خود کر سکتا ہے، alla risoluzione ٹھیک، اور کب وہ خود ٹھیک کر سکتا ہے، ٹیمپرری طور پہ، وقتی طور پہ، del problema پرابلم کو، کہ کس ٹائم ضرورت ہے مکینک کے پاس جانے کی، اور کس ٹائم وہ اس پرابلم کو ٹیمپرری طور پر خود ہی ریزولور کر سکتا ہے، ٹھیک کر سکتا ہے۔ Il conducente ڈرائیور deve segnalare بتانا ہے، tempestivamente in ٹائم کے اندر بتانا ہے، alla propria impresa اپنی کمپنی کو بتانا ہے، eventuali ممکنہ malfunzionamenti ٹھیک کام نہ کرنا، گراوی زیادہ، del veicolo گاڑی کا، کہ ڈرائیور نے ٹائم کے اندر اپنے امپریزے کمپنی کو بتانا ہے کہ اس کی گاڑی malfunzionamento گراوی ہے، کہ اس کی گاڑی کے اندر خرابی زیادہ ہے، کہ اس کی گاڑی ٹھیک کام نہیں کر رہی، آپ نے ٹائم کے اندر بتانا ہے۔ Il conducente deve conoscere جاننا ہے، approfonditamente زیادہ، ویسے تو گہرائی مطلب ہوتا ہے زیادہ، il funzionamento فنکشن کرنا، della strumentazione di bordo جتنے بھی گاڑی کے اندر ڈیوائسز ہیں اسے strumentazione di bordo کہہ رہا ہے۔ ڈرائیور کو جتنی بھی ڈیوائسز ہیں اس کا فنکشن کرنا سمجھنا ہوتا ہے، یعنی کہ اس کو سمجھنا چاہیے، اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ مشینری کیسے کام کرتی ہے، لائٹیں کہاں سے جلنی ہیں، اسٹیئرنگ کیسے گھمانا ہے، بریک کہاں سے لگانی ہے۔ Il conducente deve conoscere اسے پتہ ہونا چاہیے، e saper consultare کہیں گے کنسلٹ کرنا، پڑھنا، کہ اسے پڑھنا آنا چاہیے، اسے جانکاری ہونی چاہیے اور پڑھنا آنا چاہیے۔ Il libretto di uso کاپی، کتابچہ، e manutenzione یعنی کہ استعمال اور مرمت والی جو کاپی ہے del veicolo گاڑی کا جو آپ کو کتابچہ دیا جاتا ہے، ایک ایکسٹرا کاپی دی جاتی ہے جس کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ گاڑی کی تیل کب چینج کرنا ہے، کیسے لائٹ بدلنی ہے، اس کو آپ کو پڑھنا آنا چاہیے۔ ایک compito del conducente ڈرائیور کا کام ہے، compito کام ہے del conducente ڈرائیور کا،
segnalare بتانا il malfunzionamento del veicolo کہ گاڑی ٹھیک کام نہیں کر رہی. کہتا ہے یہ کس کا کام ہے؟ ڈرائیور کا کام ہے کہ وہ بتائے کہ گاڑی ٹھیک نہیں کام کر رہی. responsabile del parco macchina, responsabile del parco macchina جو گاڑیوں کا رسپانسیبل ہے. او dell'officina di riparazione dell'azienda, officina di riparazione ورکشاپ ازیندا کمپنی کی کہ یہاں آپ اپنے گاڑیوں کا جو رسپانسیبل ہے کمپنی کا اسے بتائیں، یا جو گاڑی کی ورکشاپ ہے جو کمپنی کی ورکشاپ ہے اسے بتائیں. Il conducente deve essere in grado قابل ہونا، ڈرائیور کو اس قابل ہونا چاہیے دی distinguere ہے پہچان کرے، اسے پتہ ہونا چاہیے. distinguere پہچان کرنا. گواستی خرابی کہ ڈرائیور کو اس قابل ہونا چاہیے کہ وہ سمجھ سکے، اسے پہچان ہو سکے وہ خرابی کہ کنسیلیانو ہوتا ہے مشورہ، کنسیلیانو یعنی کہ مشورہ نہیں دیتا، بہتر نہیں ہے. اسے پتہ ہونا چاہیے کہ کون سی خرابی میں بہتر نہیں ہے. لا پروسیکوسیونے کنٹینیو کرنا، دل ویاجو سفر، ڈرائیور کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون سی خرابی میں سفر کو کنٹینیو کرنا بہتر نہیں ہے. دا کویلی اس سے کہ نے پوسنو پرمیترے جو کنٹینیو کرنے کی اجازت دیتے ہیں. پر بے شک کون لے دوتے کوتیلے احتیاط کے ساتھ، کوتیلے احتیاط. لا کنٹینواسیونے اس کو کنٹینیو کرنا کہ اسے پتہ ہونا چاہیے کہ کون سی خرابی کہتی ہے کہ آپ کے لیے سفر کرنا بہتر نہیں ہے اور کون سی ہے جو کہتی ہے احتیاط کے ساتھ آپ کنٹینیو کرتے رہے. پھر ریدورے الماسیمو، ریدورے کم کرنا، الماسیمو میکسیمم، ای پروبلیمی دی مانوتینسیونے مینٹیننس کی پرابلم کو کم کرنے کے لیے. il conducente ڈرائیور دیوے اویرے ہونا چاہیے. انو سٹیلے دی گویدا، سٹیلے دی گویدا ڈرائیونگ کا سٹائل ہونا چاہیے کہ آپ ایسے گاڑی چلائیں کہ لیمیتی جو کم کرے. لے سولیچیتاسیونی، سولیچیتاسیونے کا ہوتا ہے اچھلنا، جمپ کھانا، کھچکے کھانا، چٹکے کھانا. الے پارتی میکانیکے دل ویکولو، گاڑی کے میکینیکل حصے یعنی کہ جو گاڑی کے پارٹس ہیں وہ کم سے کم اچھلیں، ان کے اندر وائبریشن کم ہو. پھر ریدورے الماسیمو ای پروبلیمی دی مانوتینسیونے مینٹیننس کی پرابلم کو کم کرنے کے لیے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ مانوتینسیونے کم سے کم ہو. il conducente deve avere uno stile di guida، ڈرائیور نے ایسے ڈرائیونگ کرنی ہے کہ لیمیتی الماسیمو جو لمیٹڈ کرے میکسیمم. ای کنسومی کنزپشن استعمال کسنا، دل پارتی دل ویکولو گاڑی کے وہ حصے سوجتے آ عذورا کسنا استعمال ہونا، گاڑی کے وہ حصے جو استعمال ہوتے ہیں، جو کس دینے جو پرانے ہوتے ہیں. گاڑی کے وہ حصے جو یوز ہو جاتے ہیں، جس طرح ٹائر ہو گئے، خاص کر گاڑی کے سپرنگ ہو گئے، جو ان کو کہہ رہا ہے ایسے ڈرائیونگ کرو کہ یہ کم سے کم استعمال ہو. پھر ریدورے الماسیمو میکسیمم کم کرنے کے لیے پروبلیمی دی مانوتینسیونے، مرمت کی پرابلم کو یعنی کہ مینٹیننس اگر آپ چاہتے ہیں کہ گاڑی کی کم سے کم ہو. il conducente deve segnalare، segnalare بتانا ہے، ڈرائیور نے بتانا ہے subito فوراً، ان ازیندا کمپنی کو بتانا ہے qualunque sia difetto، کوئی بھی ڈیفیکٹو جو ڈیفیکٹ آیا ہے، کوئی بھی خرابی، ڈیفیکٹو انومالیا خرابی. ڈرائیور نے فوراً کمپنی کو خرابی کے بارے میں بتانا ہے. رسکونتراتا جو اسے پتہ لگا ہے، جو ہوئی ہے. durante il suo turno di lavoro، اس کے ورکنگ ٹائم میں ہوئی ہے، یا آپ کے ورکنگ ٹائم میں جو بھی پرابلم ہو آپ نے اپنی کمپنی کو بتانا ہے. کون کمپورتامنتی رویہ ہونا، دا تنیرے رکھنا ہے. پھر من تنیرے il vicolo، گاڑی کو رکھنے کے لیے ان بونے کنڈیشنی اچھی کنڈیشن میں. پھر من تنیرے il vicolo، گاڑی کو رکھنے کے لیے، من تنیرے رکھنا، ان بونے کنڈیشنی اچھی کنڈیشن میں رکھنے کے لیے اوکورے ضروری ہے. اس سے گویرے کرنا، ای پیریودیچی کنٹرولی، وقت کے ساتھ ساتھ کنٹرول کریں. سیگوینڈو فالو کریں لے انڈیکاسیونی، وہ انڈیکیشن ہدایت، دلا کاسا کستروتریچے، کازا کستروتریچے کیا ہے؟ کمپنی.
गाड़ी को अच्छी कंडीशन में रखने के लिए ज़रूरी है कि वक्त के साथ साथ कंट्रोल उसे करें और उस इंडिकेशन को फॉलो करें जो काजा कुसर त्रीचे कंपनी ने बताया है। फिर mantenere il veicolo in buone condizioni, गाड़ी को अच्छी कंडीशन में रखने के लिए occorre जरूरी है controllare कंट्रोल करना, periodicamente वक्त के साथ साथ कंट्रोल करें। La pressione di gonfiaggio हवा, कहता है वक्त के साथ साथ हवा कंट्रोल करें degli pneumatici टायरों की, कि गाड़ी को अच्छी कंडीशन में रखने के लिए जरूरी है कि वक्त के साथ साथ टायरों में हवा की कंडीशन को कंट्रोल करें, हवा के लेवल को। फिर mantenere il veicolo in buone condizioni, गाड़ी को अच्छी कंडीशन में रखने के लिए occorre जरूरी है non viaggiare, सफर ना करें, in condizione di sovraccarico, कंडीशन कंडीशन सोवराकारी को ओवरलोड, के ज्यादा सामान के साथ, जब गाड़ी में सामान ज्यादा है तो सफर ना करें। नंबर 1, फिर गारंटी देने के लिए ला सिक्योरेसा सिक्योरिटी della circolazione सर्कुलेशन में, यानी कि सर्कुलेशन में आवाजाही की, आमदोरफ्त की, नकलो हमल की सिक्योरिटी की गारंटी देने के लिए नेसेसारियो जरूरी है, फरल आल्त्रो खास तौर पे। mantenere रखें, लिबेरो खाली रखें, आजाद रखें, il campo di visibilità देखने की हद del conducente ड्राइवर की, कि ड्राइवर की देखने की हद को आजाद रखें, कि ड्राइवर को साफ दिखना चाहिए। देखने की हद से आजाद का क्या मुराद है? कोई सामान ना हो, पीछे बंदे इस तरह बैठे कि शीशे में से उसको नजर आता रहे। फिर garantire la sicurezza, सिक्योरिटी की गारंटी देने के लिए della circolazione सर्कुलेशन की, आमदोरफ्त की, आवाजाही की, सर्कुलेशन की सिक्योरिटी की गारंटी देने के लिए नेसेसारियो जरूरी है, फरल आल्त्रो खास तौर पे, एवितारे बचें, अवॉइड करें, दी अप्लीकारे लगाने से, दे कल को मानिए चोंदोली, दोनों वर्ड्स को हम कहेंगे स्टिकर, के स्टिकर लगाने से बचें। ओ आल्त्रो या इस तरह की कोई और चीज, अल पाराब्रेसा स्क्रीन के ऊपर, कि स्क्रीन के ऊपर आपने कोई स्टिकर नहीं लगाना। फिर गारंटी देने के लिए ला सिक्योरेसा della circolazione, सर्कुलेशन की सिक्योरिटी की गारंटी देने के लिए नेसेसारियो जरूरी है, फरल आल्त्रो खास तौर पे, assicurarsi चेक करें, della polizia सफाई, एड एफिशिएंसा कारकर्दगी परफॉर्मेंस, degli specchi retrovisori शीशों की, कहता है गारंटी दें सफाई और एफिशिएंसी हालत कंडीशन शीशों की, इंटरनी अंदर वाली या डिस्टरनी बाहर वाले, स्पेकी रेट्रोविजोरी वो शीशे जिनमें से आप पीछे देखते हैं, कहता है वो शीशे ठीक होने चाहिए और साफ होने चाहिए। Per garantire la sicurezza della circolazione, सिक्योरिटी सर्कुलेशन की सिक्योरिटी गारंटी देने के लिए जरूरी है, फरा l'altro खास तौर पे assicurare चेक करना, ला ट्रांसपेरेंसा ट्रांसपेरेंसी, ए पुलिसिया सफाई के साफ है, delle superfici vetrate, superfici vetrate, superfici तय पंजाबी परथ कहते हो, वेतराते शीशों की, कि जो शीशों की तय है यानी कि शीशे साफ हों, कंप्रेजे समेत, क्वेले लतराली साइड वाले समेत, के सारे शीशे आपके साफ होने चाहिए। सर्कुलेशन की सिक्योरिटी की गारंटी देने के लिए नेसेसारियो जरूरी है, फरा l'altro खास तौर पे, रिफोर्नीरे देना, मुहैया करना, डालना, पेरियोडिकामेंटे वक्त के साथ साथ, पीरियड वाइज, दी लिक्विडो देटर्जेंटे, लिक्विडो देटर्जेंटे लिक्विड पानी, इल सर्बातोयो टैंकी में, कि टैंकी वाला पानी जो टैंकी है, दी डिस्पोजिटिवो लावा क्रिस्टालो की, डिस्पोजिटिवी लावा क्रिस्टालो शीशे धोने वाली टैंकी कहेंगे, सर्बातोयो दी डिस्पोजिटिवी लावा क्रिस्टालो जो पानी वाली टैंकी है, शीशे साफ करने वाली टैंकी के अंदर पानी को डालते रहें, पानी को कंट्रोल करते रहें। गारंटी देने के लिए ला सिक्योरेसा della circolazione सर्कुलेशन की सिक्योरिटी की नेसेसारियो जरूरी है, फरा l'altro खास तौर पे, वेरिफिकारे चेक करें, पेरियोडिकामेंटे वक्त के साथ साथ,
लेस्पासोले तिरजी क्रिस्टालो, स्पासोले तिरजी क्रिस्टालो वाइपर जो शीशे के ऊपर होता है। सोस्टिट्यूएंडो ले बदल दें कि जो वाइपर है उसके स्पासोले को चेक करें, यानी कि जो रबड़ लगा होता है उस रबड़ को चेक करें। सोस्टिट्यूएंडो ले बदल दें से नॉन सोनो इन बोनो स्टातो, अगर वो अच्छी हालत में नहीं है, बोनो स्टातो में नहीं है, अगर आपका वाइपर खराब हो गया तो उसको बदल दें। पाराब्रेसा लिजियोनाती, पाराब्रेसा लिजियोनाती कहेंगे टूटी स्क्रीन, लिजियोनाती होता है टूटी, यहां पर कहेंगे कोई दराड़ आ गई है, कोई चूरा चूर हो गई है, टूटी स्क्रीन। दलिया तो इक्वली कारों की वानो सुस्तितुवीती बदलनी है कि अगर स्क्रीन टूट गई है, स्क्रीन खराब हो गई है तो उसको बदल दें। फिर के क्यों के लिए करेपे, करेपे दराड़ आ जाना, पंजाबी तड़ आ जाना। तेंदोनो एड स्टैंडर्सी, तेंदोनो एड स्टैंडर्सी बढ़ जाएगी कि जो दराड़ आई है वो बढ़ जाएगी नल टेम्पो टाइम के साथ साथ। पाराब्रेसा लिजियोनाती टूटी स्क्रीन, दलिया तो इक्वली कारों की वानो सुस्तितुवीती बदलना है, फिर के क्यों के रियल रिस्क्यो खतरा है कि आप कौजा दी उन सुब बालसो, कौजा वजह सुब बालसो कहते हैं जंप खाना, जंप की वजह से। इल पाराब्रेसा स्क्रीन वादा इन फ्रांतुमी, फ्रांतुमी होता है बिल्कुल उसका खत्म हो जाना, पाराब्रेसा स्क्रीन का टूट जाना, चूरा चूर हो जाना, फ्रांतुमी चूरा चूर हो जाना, टूट सकती है क्योंकि स्क्रीन टूट सकती है, चूरा चूर हो सकती है। पाराब्रेसा लिजियोनाती टूटी स्क्रीन दल इक्वली गाड़ियों की आंखें से बेशक सोनो कोस्टिट्यूटी बनाए गए हैं दा उन वेत्रो स्ट्राटिफिकातो, वेत्रो स्ट्राटिफिकातो ये स्पेशल एक शीशा होता है, मोटा शीशा के। देवनो कुमुको ऐसे सुस्टिट्यूटो, इनको फिर भी आपने बदलना है इन काजो दी लिजियोने, नुकसान होने की सूरत में, दराड़ आने की सूरत में, टूटने की सूरत में। कहता है बेशक ये स्पेशल शीशा है लेकिन फिर भी अगर नुकसान हुआ है तो इसको बदल दें। लैफिशेंसा हालत कारकर्दगी दलो स्टेरिंग की पो असरे कंट्रोलाता कंट्रोल हो सकती है। सुल्तान तो सिर्फ के स्टेरिंग की हालत को कंट्रोल किया जा सकता है सिर्फ इन ऑफिचिना वर्कशॉप सेकोंडो के मुताबिक, अपोजिट खास प्रोसीड्यूर स्पेशल प्रोसीजर के मुताबिक। स्टेरिंग को वर्कशॉप में स्पेशल प्रोसीजर के मुताबिक बदलेंगे, कंट्रोल करेंगे। इल वोलांते दी उन व्हीकलो, गाड़ी का स्टेरिंग पो एसरे सुस्टिट्यूito बदला जा सकता है सोलो दा ऑफिचिना स्पेशलिजाता, सिर्फ ऑथराइज्ड वर्कशॉप में बदला जा सकता है। अकोरे जरूरी है, वेरिफिकारे चेक करना, पेरियोडिकामेंटे वक्त के साथ साथ चेक करें। इल लेवलो लेवल दे लिक्विडो, लिक्विड का लेवल नेल सर्बातोयो टैंकी में, डेल सर्वो स्टेरसो पावर स्टीयरिंग की, हिड्रोलिको हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग की जरूरत है कि वक्त के साथ साथ ऑयल को चेक करें नेल सर्बातोयो टैंकी में, किसकी, हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग की टैंकी में उसके ऑयल का लेवल, लिक्विड का लेवल चेक करें। इंताजामेंटो देल फिल्ट्रो, इंताजामेंटो गंदा हो जाना, देल फिल्ट्रो फिल्टर का, देल कंबुस्टिबले ईंधन के फिल्टर का गंदा होना। पो कंपोर्टारे करता है उन इर्रेगुलारे अफ्लूसो, इर्रेगुलारे इर्रेगुलर, अफ्लूसो कहते हैं बहना, बहाव, दी गासोलियो डीजल के डीजल ठीक तरह से नहीं जाएगा, उसका बहाव ठीक नहीं होगा। आला पंपा पंप, इंताजामेंटो देल फिल्ट्रो, फिल्टर का गंदा होना ईंधन के, जिसे डीजल फिल्टर कहते हैं। पो कंपोर्टारे उन इर्रेगुलारे फ्लूसो दी गासोलियो के जो आपका डीजल है वो पंप में से ठीक तरह नहीं जाएगा। वो डीजल फिल्टर गंदा है अगर तो डेफिनेट बात है अगर कचरा आ गया फिल्टर में तो डीजल आगे ठीक तरह से नहीं जाएगा। लाइन ताजामेंटो गंदा होना, दिल फिल्ट्रो फिल्टर का, दिल कंबुस्टिबले ईंधन के, डीजल फिल्टर का गंदा होना कंपोर्टा करेगा उना पर्दिता दी एफिशिएंसा, पर्दिता दी एफिशिएंसा, एफिशिएंसी खो देगा दिल मोटोरे इंजन के, इंजन अपनी एफिशिएंसी खो देगा कि इंजन ठीक काम नहीं करेगा। लाइन ताजामेंटो दिल फिल्ट्रो फिल्टर का गंदा होना, दिल कंबुस्टिबले ईंधन का, डीजल फिल्टर का गंदा होना
کمپورتا کرے گا مجوری کنسومی، کنزپشن زیادہ ہوگی، تیل کا استعمال زیادہ ہوگا۔ La instabilità di marcia del veicolo، instabilità di marcia del veicolo، گاڑی کا ان بیلنس ہونا، گاڑی کا سٹیبل نہ ہونا۔ پو ڈپینڈ کر سکتا ہے، یعنی کہ گاڑی ان بیلنس رہے گی، گاڑی سٹیبل نہیں رہے گی، اس کا سٹیبل نہ رہنا ڈپینڈ کرے گا دالی امورتیزاتوری سکاریکی۔ امورتیزاتوری سکاریکی ہم کہیں گے خراب شاک کے خراب ہونے کی وجہ سے، شوکر کے خراب ہونے کی وجہ تو۔ La instabilità di marcia del veicolo، گاڑی کا ان بیلنس ہونا پو ڈپینڈ کر سکتا ہے۔ دالے بلیسترے کہتے ہیں کمانی، او دالے مولے ایلی کوئی دالی، سپرنگ دانے جاتے نقصان ہو گئے ہیں، ٹوٹ گیا ہے، خراب ہو گئے ہیں، کہ گاڑی کا ان بیلنس ہونا ڈپینڈ کرے گا کہ اس کی کمانیاں یا اس کے سپرنگ خراب ہو گئے ہیں، دونوں ورڈز کو آپ سپرنگ کہہ سکتے ہیں۔ La instabilità di marcia del veicolo، گاڑی کا ان بیلنس ہونا پو ڈپینڈ کر سکتا ہے dal sistema di regolazione della sospensione، sistema di regolazione کنٹرول کرنے والا سسٹم، سسپینسیونی پنیوماتیکے جو پریشر والے شاک ہیں، کہ گاڑی کا انسٹیبل ہونا ڈپینڈ کرے گا پریشر والے شاکوں کے کنٹرول سسٹم پہ، مال فنکشنانتے، اگر وہ خراب ہو گیا، اگر وہ ٹھیک کام نہیں کر رہا۔ لیمورتیزاتوری سکاریکی خراب شاک پوسونو پرووکارے کر سکتے ہیں، پرووکارے کرنا۔ انومولے اوشیلاسیونی کہتے ہیں اچھلنا، جمپ کھانا۔ انومولے اوشیلاسیونی دل ویکولو کہ گاڑی ٹھیک طرح سے نہیں اچھلے گی۔ مطلب کیا ہے کہ اگر شاک خراب ہیں تو گاڑی زیادہ اچھلے گی، کیونکہ شاکوں کیوں لگایا جاتا ہے کہ وہ جو کھچکا جب آئے، جب کوئی جمپ آئے تو اس کو اپنے اندر جذب کر جائے، سوک کر جائے، پی جائے۔ تو اگر شاک آپ کے خراب ہیں تو کیا ہوگا، گاڑی زیادہ اچھلے گی۔ لیمورتیزاتوری سکاریکی خراب شاک کمپورتانو کریں گے ان مجورے زیادہ روموروزیتا شور دل ویکولو گاڑی کا زیادہ شور پیدا کریں گے۔ نمبر 3، لیمورتیزاتوری سکاریکی خراب شاک پوسونو پرووکارے کر سکتے ہیں ان انومولو اورینتامنتو ڈائریکشن کو غلط کر سکتے ہیں۔ دل فاشو دی لوچے دی پریوتوری، فاشو دی لوچے لائٹ ہے کہ روشنی کو، لائٹ کو غلط کر سکتے ہیں، کس کی؟ دی پریوتوری انا بلیانتی نارمل ہیڈ لائٹ، کہ نارمل ہیڈ لائٹ کی جو روشنی ہے اس کی ڈائریکشن غلط ہو سکتی ہے، کیونکہ سپرنگ کیا ہے، خراب ہے، گاڑی چھلانگے مار رہی ہے، کبھی لائٹ نیچے ہو جائے گی، کبھی لائٹ اوپر ہو جائے گی۔ لیمورتیزاتوری سکاریکی خراب شاک پوسونو پرووکارے کر سکتے ہیں ان انومولو کنسومو زیادہ استعمال کر سکتے ہیں، غلط رانگ استعمال کریں گے۔ دل باتی سرادہ گڈی کا ٹائر کے نچلے والے حصے کا استعمال کیا ہوگا، غلط ہوگا، زیادہ ہوگا۔ لا نون کوریتا کنورجنسا ہم الائنمنٹ کہیں گے۔ نون کوریتا کنورجنسا دل روتے، ٹائروں کی الائنمنٹ کا کریکٹ نہ ہونا، روتے انتریوری اگلے ٹائروں کی، کہ اگلے ٹائروں کی اگر الائنمنٹ خراب ہے، ڈیٹرمینا کرے گا ہوگا لا آسیمیتری کو ون سائڈ سے، ایک طرف سے، کنسومو استعمال دلی پنیوماتیچی ٹائر، کہ ٹائر ایک طرف سے زیادہ استعمال ہوں گے۔ لاچے سیوا زیادہ، پریسیونے دی گونفیاجو ہوا، ایک ہی ورڈ ہے ہوا، دلی پنیوماتیچی ٹائروں کی، ٹائروں میں زیادہ ہوا۔ پرووکا کرے گی انا مجورے ریجیڈیتا، زیادہ سخت کر دے گی، زیادہ ہارڈ کر دے گی۔ مارچا جانا یعنی کہ آپ کے سفر کو کیا کر دے گی، ہارڈ کر دے گی، کیونکہ ٹائروں کے اندر ہوا اگر زیادہ ہے تو آپ کا جو سفر ہے یہ سخت ہو جائے گا۔ کون منور کمفورٹ، اور کمفرٹیبل نہیں رہے گا، پر پساجیری مسافروں کے لیے، کہ گاڑی کا سفر جو ہے یہ سخت ہو جائے گا اور مسافروں کے لیے کمفرٹیبل نہیں رہے گا، آرام دہ نہیں رہے گا۔ انہیں انسوفیچینتے پریسیون دی gonfiaggio کم ہوا دلی پنیوماتیچی ٹائروں کی پرووکا کرے گا
un aumento زیادہ. دلا دریوا، دریوا کہتے ہیں اینگل، کہ جب گاڑی کے اندر ٹائر کے اندر لچک پیدا ہوتی ہے تو گاڑی اپنے سیدھے راستے کی جانے کے بجائے ٹائر اپنی ڈائریکشن کو تھوڑا بدل لے گا، کیونکہ لچک پیدا ہو گئی ہے. اس لچک کو دریوا کہتے ہیں، اینگل یا دریوا لچک. کہ ٹائروں میں ہوا کا کم ہونا اس کی لچک زیادہ کر دے گا، اینگل زیادہ پیدا کرے گا. کون سے گوینتے اور نتیجہ ہوگا منور تنوتا دی استرادہ. منور تنوتا استرادہ گرپ کم ہو جائے گی ان کروا موڑ کے اندر. کہتا ہے لچک زیادہ ہوگی اور موڑ کے اندر ٹائروں کی جو گرپ ہے سڑک کے ساتھ وہ کم ہو جائے گی. لا منکاتا ایکویلیبراتورا، بیلنس نہ ہونا دل پنیوماتی کو ٹائر کا، یعنی کہ ٹائر کی بیلنس کا نہ ہونا، اس کی الائنمنٹ کا خراب ہونا نے پرووکا کرے گا ان انومالو کنسومو زیادہ استعمال کرے گا. una vibrazione اور وائبریشن کرے گا دلو سیرسو سٹیرنگو، سٹیرنگ کیا ہوگا، کانپنا شروع کر دے گا. لے روتے جمے لاتے جڑوا ٹائر جو دو ٹائر ہیں. سے پوکو گونفی ہے اگر ان میں ہوا کم ہے. پوسونو دے تیریورارسی خراب ہونا، خراب ہو سکتے ہیں. اکوزا وجہ دل لورو ریچیپرو کو آپس میں، سفریگامنتو رگڑے جانا، آپس میں رگڑے جانے کی وجہ سے. کہ جڑوا ٹائر اگر ان میں اندر ہوا کم ہوگی تو وہ خراب ہو سکتے ہیں آپس میں رگڑے جانے کی وجہ سے، رگڑ کھانے کی وجہ سے. 6 سیل کندو چینتے ڈرائیور دی ان ویکولو ازیندالے کمپنی کا جو ڈرائیور ہے، سیل کندو چینتے دی ان ویکولو ازیندالے یعنی کہ گاڑی کون سی ہے آپ کی کمپنی کی ہے، تو اس کا ڈرائیور دورانتے انا اسپیسیونے، چیکنگ کے دوران، ویریفیکیشن کے دوران، نوتا پتہ لگتا ہے انومولی کنسومی کہ غلط استعمال ہو رہا ہے، زیادہ استعمال ہو رہا ہے دینی پنیوماتیچی ٹائر. کہ ڈرائیور کو جب چیکنگ کے دوران پتہ لگ گیا ہے کہ ٹائر زیادہ استعمال ہو رہا ہے، دیوے امیڈیاتامنتے فوراً ریفریرلو بتانا ہے، اور رسپونسابل دل پارکو ویکولارے گاڑی کے رسپانسیبل کو فوراً اطلاع کرنی ہے، بتانا ہے. سیل کندو چینتے ڈرائیور دورانتے ان اسپیسیونے al ویکولو گاڑی کو چیکنگ کے دوران گاڑی کو دیکھتے ہوئے نوتا پتہ لگ جاتا ہے، نوٹ کر لیتا ہے. فورتے رسکالدامنتو بہت زیادہ گرم ہو گئے. دی الکونے پارتی کچھ حصے دلی پنیوماتیچی ٹائروں کے کچھ حصے بہت زیادہ گرم ہو گئے ہیں. دیوے ایویتارے بچنا ہے دی ریپریندر ویاجو سفر کو دوبارہ شروع کرنے سے بچنا ہے. ریفیرندو بتانا ہے، الازیندہ کمپنی کو بتانا ہے، دلا سچواسیونے اس سچویشن کے بارے میں کمپنی کو اس نے اطلاع کرنی ہے، کمپنی کو بتانا ہے. چیپٹر نمبر 16 بھی آپ کا کمپلیٹ ہو گیا. کچھ میننگز میں اپنے مطابق ٹرانسلیشن کرتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھنے میں اس میں آسانی پیدا ہو.